میرا 7 سال کا بیٹا ہے اور گاؤں کے کچھ 5 لڑکے جو ہیں میرے بچے کے ساتھ میں, مطلب جب وہ 1:30 بجے اسکول سے آتا تھا تو 4-5 مہینے سے اسے کافی پریشان کر رہے تھے, اور وہ مطلب وہ جنگل میں لے جا کے اس کے ساتھ میں بدتمیزی کرتے تھے, اور پھر اس کے بعد میں اسے دھمکی دی اور ڈرا رکھا تھا, بولا کہ اگر گھر میں یہ بات کسی کو بتائی تو ہم تجھے جان سے مار دیں گے. چھوٹا بچہ ہے, علی پور کا معاملہ ہے, اور جس پہ آروپ لگا رہا ہے وہ بھی نابالغ ہی ہے, اور اس میں اس کے جو شکایتی پتر پرارتھنا پتر ملا اس پہ اس کو میٹل کرایا جا رہا ہے, FIR درج کر کاروائی کی جا رہی ہے.